بلوچستان میں مونسون کی جو بارشیں ہوئی ہیں اس کے بعد جو سیلاب آیا اب سے تقریباً 14 روز قبل جو صورتحال بنی, اب مختلف جو علاقے ہیں وہاں پر جو امدادی کاروائیاں وہ مکمل ہو چکی ہیں, اور جو ریلیف کا کام ہے, جو لوگوں میں راشن یا دیگر جو ضروریات زندگی ان کی تقسیم کا کام ہے وہ مختلف مراحل میں جو ہے وہ جاری ہے. اس میں پاکستان کی فوج, حکومت بلوچستان, این ڈی ایم اے, پی ڈی ایم اے اور دیگر جو غیر سرکاری جو این جی اوز ہیں وہ اس میں کام کر رہی ہیں. ہم نے مختلف علاقوں کا جو وزٹ کیا وہاں پر لوگوں کا, اب بھی یہ کہنا ہے کہ بعض علاقوں میں جو ذرائع آمد و رفت کے جو راستے وغیرہ ہیں وہ بند ہیں سیلاب کی وجہ سے, جس کی وجہ سے تاحال انہیں جو ہے یہ شکایت ہے کہ ان کے پاس ابھی تک کوئی امداد نہیں پہنچی, جس میں سب سے ضروری جو ہے وہ ٹینٹ ہے. لوگ کھلے آسمان تلے جو ہے اس وقت وہ زندگی گزارنے پر مجبور ہے, اس کے ساتھ ساتھ خوراک جو ہے, اشیاء خوردنوش جو ہے ان کو, اس کی فراہمی کا بھی کافی مسئلہ ہے. اس کے علاوہ مختلف جو علاقے ہیں جہاں پر پانی اب کڑا ہے, جس میں نصیر آباد, جعفر آباد کا علاقہ ہے, وہاں پر اس وقت سچویشن بہت خراب ہے, اور وہاں پر اس وقت جو بچے ہیں یا خواتین ہیں ان میں مختلف جو امراض ہے جس میں ایزے اور اسکن کی جو بیماریاں ہیں وہ زیادہ پھیل رہی ہیں. حکومت کا یہ کہنا ہے کہ بعض علاقوں میں اب تک جو رابطہ سڑکیں ہیں وہ بحال نہیں ہو سکی ہیں, جس کی وجہ سے جو امدادی کاروائیاں ہیں, جو ریلیف کا کام ہے, اس میں کافی مشکلات کا سامنا ہے. تو اس وقت جو مختلف ادارے ہیں انہوں نے اس پر تشویش کا بھی اظہار کیا ہے کہ جو سیلابی صورتحال ہے اور اس کے بعد جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے اس میں جو متاثرین ہیں ان کی جو ہے وہ اس طرح سے امداد نہیں کی جا رہی جس طرح سے ان کی امداد کرنی چاہیے تھی.